बर्किना फासो में तेज़ बारिश के बाद फिजा में हल्की ठंडक और नमी फैल गई थी। उस वक्त इब्राहिम तरावरे एक अहम मीटिंग में मसरूफ था, जबकि उसकी बीवी फातिमा अकेली उस मौसम में शहर के पुराने पार्क में सैर के लिए निकली थी। वो अक्सर वहां सुकून की तलाश में जाया करती, लेकिन उस दिन फिजा में कुछ अजीब सी सनसनी थी। पार्क के रास्ते मामूल से हटकर खामोश लग रहे थे और फातिमा को मुसलसल ऐसा लग रहा था जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो। उसने 2-3 बार मुड़कर देखा, मगर कुछ दिखाई न दिया। उसने खुद को तसल्ली दी कि शायद ये उसका वहम है। उसके जहन में 100 तरह के ख्यालात आ रहे थे, लेकिन वो नहीं जानती थी कि आज का दिन उसकी जिंदगी का सबसे खतरनाक दिन होने वाला है। एक ऐसा दिन जो ऐसी भूल भुलैयां खोल देगा जिसके हर मोड़ पर खतरनाक राज पोशीदा होंगे। तब उसे अचानक अपने पीछे 2 भारी कदमों की चाप सुनाई दी। फातिमा ने पलट कर देखा। 2 अजनबी मर्द जिनके चेहरे ढके हुए थे उसके पीछे आ रहे थे। उनके हाथों में कुछ ऐसा था जिसे वो छुपा रहे थे, शायद कोई हथियार। बीबी जी रुकिए, उनमें से एक ने धीमी आवाज में कहा। तो फातिमा का दिल लरस गया। अब वो समझ चुकी थी कि वो किसी खतरे में फंस चुकी है। इब्राहिम तरावरे की बीवी फातिमा बगैर कुछ सोचे समझे उल्टे कदमों से दौड़ने लगी। अरे पकड़ो इसे, भागने ना पाए, उनमें से एक ने चीख कर कहा, और फिर वो दोनों उसके पीछे लपके। चूंकि वो मर्द थे और उनकी रफ्तार फातिमा से कई गुना ज्यादा थी, जब वो दौड़े तो जमीन हिलती महसूस हुई। फातिमा अपनी जान बचाने के लिए दौड़ती रही, मगर उनके कदम तेज तर होते रहे। पार्क में दरख्तों के बीच अंधेरा गहरा होता जा रहा था और फातिमा की उम्मीदें मध्यम पड़ती जा रही थीं। अब वो दोनों करीब आ चुके थे और एक नकाब पोश ने दौड़ते हुए फातिमा की चादर का किनारा पकड़ लिया। फातिमा लड़खड़ा गई, फिर अचानक से चीख उठी, या अल्लाह, या अल्लाह, कोई है, बचाओ। उसी लम्हे दरख्तों की ओट से एक आवाज़ सुनाई दी, छोड़ दो इन्हें। उसके हाथ में पत्थर थे। वो दीवानावार भागती हुई आई और पूरी कुव्वत से एक अगवाकार के चेहरे पर पत्थर दे मारा। दूसरा मर्द फौरन पलटा, मगर उस लड़की ने फातिमा का हाथ थामा और कहा, इस तरफ आइए मेरे साथ। वो दोनों झाड़ियों के दरमियान भागने लगी। नकाब पोशों ने उनका पीछा किया, मगर घने दरख्तों में वो नज़रों से ओझल हो चुकी थीं। कुछ गलियों के बाद एक पुरानी सी झोंपड़ी के करीब आकर वो लड़की रुक गई। फिर उसने हाँफती हुई फातिमा को पानी दिया। जब फातिमा कुछ संभली तो उसने पूछा, तुमने मेरी जान बचाई, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। तुम कौन हो? तो उस लड़की ने नज़रें झुकाते हुए आहिस्ता से जवाब दिया, मेरा नाम कौसर है बीबी जी, मैं यहीं रहती हूँ। आप खैरियत से तो हैं ना? मैं एक गरीब लड़की हूँ, माँ बाप नहीं हैं। आज नौकरी की तलाश में निकली थी, मगर किस्मत मुझे आपके सामने ले आई। फातिमा की नज़रें उसकी मासूमियत पर जम गईं। चंद खामोश लम्हों के बाद उसने पूछा, तुम्हें काम चाहिए? कौसर की आंखों में नमी चमकने लगी। फिर वो बोली, जी बीबी जी, बस इज्जत के साथ कोई छोटा मोटा काम मिल जाए ताकि 2 वक्त की रोटी नसीब हो जाए। फातिमा को उस पर बेइख्तियार तरस आया। उसने कौसर का हाथ थामा और कहा, तुम मेरे साथ चलो, आज से तुम मेरे साथ ही रहोगी। कौसर खामोश रही, फिर मासूम सी मुस्कुराहट के साथ उसके पीछे चल दी। मगर फातिमा अपनी घबराहट में महसूस न कर पाई कि कौसर की चाल में कुछ अजीब था, शायद कोई राज छुपा हुआ था। जब वो दोनों घर पहुंची, कौसर सामान रखने के बहाने एक कमरे में गई और फिर जल्दी से अपना बैग खोला और एक छोटी सी स्याह रंग की डिवाइस निकाली। उसने एयर पीस लगाया और धीमी आवाज़ में सरगोशी की, पहला टारगेट मुकम्मल हुआ। मैं इस वक्त इब्राहिम तरावरे के घर में मौजूद हूँ। अगले दिन जब कौसर नाश्ता बना रही थी तो उसने बज़ाहिर गैर महसूस अंदाज में पूछा, बाजी साहब का दिन कैसा गुजरता है? आजकल कुछ कमज़ोर से लगते हैं। वैसे आप कभी उनके लिए कोई शरबत वगैरह नहीं बनाती? फातिमा ने जवाब दिया, हाँ, काम का बोझ ही कुछ ज़्यादा है ना, इसीलिए कमज़ोरी सी हो गई है। वैसे मैं तो रोज़ रात को बादामों का शरबत बना कर देती हूँ। कौसर ने खामोशी से नज़रें झुका लीं, जैसे दिल में कोई शतरंज की चाल मुकम्मल हो चुकी हो। उसी रात जब सब सो चुके थे, कौसर ने फिर से अपनी डिवाइस निकाली, एयरफोन कानों में लगाए और अंग्रेजी में कुछ बात करने लगी। उसकी आंखों में एक अनजानी सी कामयाबी की चमक थी, मगर अचानक उसे महसूस हुआ जैसे उसे कोई देख रहा हो। वो फौरन कमरे से बाहर निकली, मगर बाहर कोई ना था।
कोसर के दिल की धड़कन तेज हो रही थी, जैसे वो रंगे हाथों पकड़ी गई हो। कुछ दिन बाद बारिश की रिमझिम ने पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लिया था। हवा के शोर से यूं लगता था जैसे कोई तूफान आने वाला हो, ऐसा तूफान जो शायद कई घरों को उजाड़ देगा और कई राजों का इंकशाफ हो जाएगा। फातिमा तरावरे, जो कई दिनों से दिल की किसी अंदरूनी उलझन में मुब्तला थी, उस शाम गैर मामूली तौर पर खामोश भी थी। उस शाम न जाने क्यों खामोश थी, जबकि इब्राहिम हमेशा की तरह दफ्तर से थके हारे चेहरे के साथ चुपचाप लौटा। खाने की मेज़ पर माहौल कुछ अजीब सा था। इब्राहिम कई दिनों से फातिमा में तब्दीली महसूस कर रहा था, मगर खामोश रहा। लेकिन आज फातिमा जिस तरह खोई खोई बैठी थी, इब्राहिम ने बेचैन होकर पूछ लिया, क्या हुआ, आज तुम बहुत खामोश हो? फातिमा ने कोई जवाब ना दिया। इब्राहिम को लगा जैसे वो उसे जानबूझकर नज़रअंदाज कर रही हो। उसने खाने से हाथ रोका और सीधा उसकी तरफ देख कर कहा, क्या बात है, तुम्हारा आज दिल बहुत बेचैन लगता है। उसने हाथ में पकड़ा कांटा जोर से प्लेट पर मारा और तकरीबन चीख कर कहा, तुम्हें क्या लगता है इब्राहिम कि तुम मुझे सारी ज़िंदगी इस घर में कैद रखोगे और मैं बस हंसती मुस्कुराती रहूँगी? मुझे इस जेल में डालकर तुम भूल गए कि तुम्हारी भी कोई बीवी है। तुम्हें तो बस मुल्क के लोगों की फिक्र है। घर में बीवी मर भी जाए तो तुम्हें परवाह नहीं। तुमने तो मुझसे ख्वाब देखने का भी हक छीन लिया है। इब्राहिम ने आंखें झपकीं। वो हैरान था कि आखिर हो क्या गया है कि फातिमा इतनी बदगुमान हो गई है। फातिमा की आवाज़ तेज़ होती गई, तुम तो चाहते हो कि बस मैं चुप रहूं, तुम्हारे साए की तरह ज़िंदगी गुजार दूं। इब्राहिम ने पहलू बदला, मैंने तो कभी तुम्हें कैद नहीं किया। इतने बड़े घर में हर आसाइश के बावजूद आखिर ऐसी कौन सी कमी रह गई है जो तुम यूं चीख रही हो? दरवाजे के पीछे खड़ी कौसर मुस्कुरा रही थी, जैसे उसकी चाल कामयाब हो गई हो। उसकी आंखों में ऐसी चमक आ रही थी जैसे शतरंज का मोहरा अपनी जगह से हिल चुका हो और वो फतह के बहुत करीब हो। फातिमा इब्राहिम की बातों से मज़ीद उलझ गई। क्या मतलब है तुम्हारा? क्या तुम्हें मुझ पर शक है? इब्राहिम खामोश रहा और ये खामोशी बहुत ख़तरनाक साबित होने वाली थी। खाना ठंडा हो चुका था, मगर दोनों को उसकी कोई परवाह ना थी। फिर फातिमा ने इब्राहिम की कोई बात ना सुनी और खाने की मेज़ छोड़कर उठ गई। कमरे में जाकर उसने ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया। उसके जाने के बाद इब्राहिम भी ज़्यादा देर वहाँ ना ठहरा और उसी रात जब फातिमा बिस्तर पर लेटी हुई थी, कौसर उसके कमरे में आई। फातिमा रो रही थी। कौसर दिल ही दिल में खुश थी, मगर चेहरे पर दुख की चादर ओढ़े बोली, बीबी जी उठो, बीबी जी, आज जो हुआ मुझे इस पर बहुत अफसोस है। मैं खुद साहब का रवैया देखकर हैरान हूँ। आखिर वो आपको नज़रअंदाज क्यों करते हैं? शायद वो आपको कमतर समझते हैं। फातिमा ने आहिस्ता से आंखें बंद कर लीं और कौसर की वो बातें दिल में उतर रही थीं। रात के 3:30 बजे थे। घर में अंधेरा छाया हुआ था। इब्राहिम तरावरे स्टडी रूम में बैठा था, तहज्जुद की नमाज अदा कर रहा था और फातिमा की दुनिया लम्हा ब लम्हा टूट रही थी। फातिमा बिस्तर पर बैठी थी, हाथ में एक छोटी सी शीशी जिसमें जर्द रंग का महलूल था। इससे इब्राहिम साहिब को नींद आएगी। जब वो 3 दिन बाद जागेंगे तो आपको मुल्क संभालते देखकर हैरान रह जाएंगे और आपकी काबिलियत का एतराफ़ भी करेंगे। तब जाके आपकी वो कदर करेंगे। यही तो कहा था कौसर ने जब दोपहर को वो दोनों किचन में थीं। कौसर ने फातिमा को शीशी थमाते हुए कहा था, बस कुछ कतरे बादाम के शरबत में डाल दीजिएगा। वो 2 दिन गहरी नींद में रहेंगे और इस दौरान आप देखिएगा कैसे अजमत के दरवाजे आप पे खुलते हैं। फातिमा खामोश रही, मगर दिल में दरारें पड़ गई थीं। अब वो शीशी उसके हाथ में थी, सामने शरबत का गिलास भी रखा था और पीछे से कुरान पाक की तलावत की धीमी आवाज़ इब्राहिम के स्टडी रूम से आ रही थी। फातिमा ने शरबत में चंद कतरे डाले। उसी लम्हे दूर से आज़ान की आवाज़ आई, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फातिमा का हाथ कांप गया। गिलास हल्का सा सिरका, मगर वो संभल गई। अचानक से उसे इब्राहिम का मुस्कुराता चेहरा याद आ गया और वो लम्हा जब इब्राहिम ने पहली बार उसका हाथ थामा था। फिर एक झटके से झगड़े के अल्फाज याद आए और दिल में इक़्तिदार हासिल करने की ख्वाहिश जाग उठी। फातिमा ने गिलास उठाया और शीशी से मज़ीद कतरे डाल दिए, बल्कि पूरा महलूल उंडेल दिया, मगर उसकी उंगलियां पसीने से भीग चुकी थीं। दिल जैसे हलक में आ गया हो। वो ग्लास लेकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। दिमाग उलझनों में डूबा हुआ था।
ایک طرف ابراہیم کی محبت، دوسری طرف اختیار کی طلب۔ وہ کمرے کے قریب پہنچی، دروازہ کھولا تو ابراہیم سجدے میں تھا۔ فاطمہ کے قدم رک گئے۔ میں یہ کیا کرنے جا رہی ہوں؟ اگلے ہی لمحے اس کا ضمیر جاگ اٹھا۔ کوثر کی سازش، اقتدار کی لالچ، سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے دھندلا گیا۔ فاطمہ نے لرزتے ہاتھوں سے گلاس کو دیکھا، پھر دونوں ہاتھوں سے زمین پر دے مارا۔ گلاس چکنا چور ہو گیا، شیشی بھی ہاتھ سے چھوٹ گئی اور زرد زہر کے چند قطرے زمین پر گرے، جنہیں اگلے ہی لمحے ایک بلی نے چاٹ لیا۔ پھر بلی کی آنکھیں سفید ہو گئیں، منہ سے جھاگ نکلنے لگا۔ فاطمہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یا اللہ، میں کیا کرنے جا رہی تھی؟ میں اپنے شوہر کا قتل کرنے جا رہی تھی۔ وہ روتی ہوئی وہاں سے بھاگی اور کمرے میں پہنچی جہاں کوثر سامنے کھڑی تھی۔ کوثر نے روتی ہوئی فاطمہ کو دیکھا اور پوچھا، کیا ہوا بی بی جی؟ فاطمہ نے اسے دیکھا اور خود کو سنبھال کر جواب دیا، کچھ نہیں، گلاس گر گیا تھا۔ کوثر کچھ کہنا چاہتی تھی مگر فاطمہ نے اسے باہر جانے کو کہا تو کوثر خاموشی سے باہر نکل گئی۔ صبح کی روشنی مدھم تھی۔ فاطمہ کی آنکھوں میں رات بھر جاگنے کی تھکن اور اداسی نمایاں تھی۔ کمرے کی ہر چیز خاموش تھی، شاید وہ بھی فاطمہ کی طرح صدمے میں تھی۔ ابراہیم جب کمرے میں داخل ہوا تو بظاہر پرسکون لگ رہا تھا، لیکن اس کے اندر ایک طوفان چھپا ہوا تھا۔ فاطمہ نے اس سے نظریں چرا لیں۔ ابراہیم وہیں رک گیا۔ اس نے غور سے فاطمہ کو دیکھا اور پھر آہستہ سے کہا، کیا کچھ ہوا ہے؟ فاطمہ نے صرف نفی میں سر ہلایا، لیکن اس کی آنکھوں سے آنسو خود بخود بہنے لگے۔ ابراہیم نے نرمی سے کہا، اگر میں کہوں کہ مجھے سب کچھ معلوم ہے، وہ شیشی، وہ زہر، تمہاری آنکھوں کی لرزش، تو تم کیا کہو گی؟ فاطمہ کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ کمرے کی فضا جیسے ساقط ہو گئی اور ہوا میں گھٹن بھر گئی۔ ابراہیم آہستہ آہستہ اس کے قریب آنے لگا۔ مجھے معلوم ہے کہ کوثر کون ہے، کہاں سے آئی ہے اور ہر رات کہاں فون کرتی ہے۔ تم کیا سمجھتی ہو کہ میں ایک سپاہی ہوتے ہوئے اپنے گھر سے لا علم ہوں؟ فاطمہ کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ ابراہیم نے بات جاری رکھی، مجھے پتا تھا کہ تم پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، تمہیں خواب دکھائے جا رہے ہیں، تمہیں استعمال کیا جا رہا ہے، مگر جانتی ہو مجھے تم پر بہت یقین تھا، تمہارے دل پر یقین تھا۔ فاطمہ کی ہمت ٹوٹ گئی۔ اس نے چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا اور زور سے رونے لگی۔ تو تم نے مجھے روکا کیوں نہیں؟ کچھ کہا کیوں نہیں؟ وہ شکوہ کرنے لگی مگر ابراہیم کا جواب اسے توڑ گیا۔ مجھے پتا تھا تم کبھی کسی شے کو مجھ پر فوقیت نہیں دو گی۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی۔ پھر اچانک فاطمہ بولی، میں نے زہر پھینک دیا تھا۔ میں جاننا چاہتی تھی کہ یہ کوثر کون ہے۔ میں صرف تمہاری حفاظت کرنا چاہتی تھی، چاہے دنیا مجھے بے وقوف سمجھے۔ ابراہیم نے گہری سانس لی، کچھ لمحے آنکھیں بند رکھیں اور پھر آہستہ سے بولا، میں شروع دن سے سب جانتا تھا مگر خاموش اس لیے تھا کیونکہ مجھے صرف کوثر کو نہیں پکڑنا، مجھے اس کے پیچھے موجود ایجنسی کو بے نقاب کرنا ہے، اصل حملہ آور کو سامنے لانا ہے۔ اس میں تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ فاطمہ نے حیرت سے پوچھا، تمہیں کیسے پتا چلے گا کہ وہ کون ہے؟ ابراہیم مسکرایا اور پھر اسے یہ بتایا کہ کوثر کا اصل نام نینا ہارپر ہے۔ وہ CIA کی فیلڈ ایجنٹ ہے۔ اس کا پاسپورٹ، اس کی ڈیوائسز، یہ سب کچھ اس کے کمرے میں رکھے صندوق میں موجود ہیں، لیکن میں نے اب تک اسے ہاتھ نہیں لگایا۔ مجھے تم پر بھروسہ تھا، لیکن اب وقت آ چکا ہے کھیل ختم کرنے کا۔ فاطمہ نے ابراہیم کا ہاتھ تھاما، پوچھا، اب ہم کیا کریں گے؟ ابراہیم نے دائیں طرف دیکھا جہاں دیوار پر ایک چھوٹا سا کیمرہ چھپا ہوا جھانک رہا تھا۔ اس نے کہا، اب ہم کچھ نہیں کریں گے، بس اس ایجنٹ کو اس کی آخری چال چلنے دیں گے، وہ خود جلد بازی میں اپنا چہرہ دکھا دے گی۔ تاریخ بدلی اور اگلی رات آئی۔ ابراہیم تراورے گھر کے ایک خفیہ کمرے میں اپنی سیکیورٹی ٹیم کے ساتھ موجود تھے۔ میز پر ایک لیپ ٹاپ، ایک چھوٹا سا وائرلیس ریسیور اور کچھ خاص تکنیکی آلات رکھے تھے۔ دوسری طرف اپنے کمرے کے ایک کونے میں بیٹھی کوثر کے ہاتھ میں موبائل فون کانپ رہا تھا۔ اس نے گھبراہٹ میں ایک خفیہ نمبر ملایا اور ہلکی آواز میں انگریزی میں کہا، پلان اے ناکام ہو چکا ہے۔ ابراہیم تراورے کی بیوی نے اسے زہر نہیں دیا، اب کیا میں پلان بی کی طرف جاؤں؟ دوسری طرف سے آواز آئی، خاموشی سے آج رات ہی ابراہیم تراورے کا کام تمام کر دو اور واپس آ جاؤ۔ کوثر نے فون بند کیا۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، جیسے ابھی سینے سے باہر نکل آئے گا۔
اس کے بیگ میں چھپی ہوئی سائلنسر والی چھوٹی سی پستول اب اس کا آخری سہارا تھی۔ اس نے دل میں کہا، اب میں ہی باقی ہوں، مجھے ہی یہ کام کرنا ہوگا۔ خفیہ کیمرے میں گونجتی کوثر کی آواز سن کر ابراہیم کو فوراً شام کا منظر یاد آ گیا، جب اس نے فاطمہ کو اپنے قابل اعتماد ملازمین کے ساتھ ایک محفوظ جگہ بھیج دیا تھا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ اس کی بیوی اس جھگڑے سے دور رہے۔ وہ ہمیشہ اپنے خاندان کو ہر طرح کی لڑائی سے بچا کر رکھتا۔ گھر میں مکمل خاموشی تھی۔ رات کے 2 بجے کا وقت تھا۔ کوثر اپنے کمرے سے نکلی، ننگے پیر، آہستہ قدم، پرس میں چھپی پستول کے ساتھ ابراہیم تراورے کے کمرے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس نے آہستگی سے دروازہ کھولا۔ کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ بستر پر ایک انسانی جسم لیٹا نظر آ رہا تھا، لحاف میں لپٹا ہوا، بالکل ساقط۔ کوثر نے دل میں کہا، یہی وقت ہے۔ وہ آہستگی سے اندر داخل ہوئی، پستول نکالی، نشانہ لیا اور لمحہ ضائع کیے بغیر گولی چلا دی۔ گولی سیدھا اس لحاف میں لپٹے وجود کو لگی، مگر اگلے ہی لمحے کچھ کپڑے، روئی، تکیے سب فضا میں بکھر گئے۔ کوثر آنکھیں پھاڑے دیکھ رہی تھی۔ جہاں انسان ہونا چاہیے تھا وہاں صرف تکیے تھے جو انسانی شکل میں رکھے گئے تھے۔ نہیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ دیکھ کر کوثر ایک دم گھبرا گئی۔ کیا اس کی چال اسی پر الٹ ہو رہی تھی؟ وہ فوراً دروازے کی طرف بھاگی، مگر تبھی دروازہ زور سے کھلا۔ ابراہیم تراورے مکمل یونیفارم سیکیورٹی افسران کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ ایک افسر نے بلند آواز میں کہا، ہاتھ اوپر کرو۔ کوثر نے پستول اٹھانے کی کوشش کی، مگر ایک افسر نے فوراً اس کا ہاتھ مروڑا، اسے زمین پر گرا دیا اور ہاتھوں میں ہتھ کڑی ڈال دی۔ کوثر زور سے چیخی، تمہیں اندازہ نہیں کہ میں کون ہوں؟ میں CIA کے لیے کام کرتی ہوں، تم سب برباد ہو جاؤ گے۔ اب جب وہ پکڑی جا چکی تھی تو جھوٹ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اب وہ ڈرانے دھمکانے لگی۔ تب ابراہیم اس کے قریب جھکا، ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے بولا، اب تم یہاں سے سیدھا کورٹ میں پیش کی جاؤ گی۔ اگر چاہو تو اپنی ایجنسی کے خلاف ثبوت دے کر وعدہ معاف گواہ بن جاؤ، ورنہ پھانسی کا انتظار کرو، جیل میں بیٹھ کر۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد کوثر کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب کمرے میں خاموشی تھی، مگر ماحول میں ایک بوجھ سا تھا، جیسے ابھی بھی کچھ راز باقی ہوں جو شاید ابراہیم کو توڑ کر رکھ دیں گے، جیسے کسی سرنگ کا دہانہ سامنے ہو اور سب جانتے ہوں کہ اس میں روشنی بہت دیر سے آئے گی۔ کوثر کو لے جایا جا چکا تھا۔ اب ابراہیم تراورے اور انٹیلیجنس ٹیم اصل کام میں لگ چکی تھی۔ ابراہیم خاموشی سے اس کمرے میں داخل ہوا جہاں کوثر کا سامان رکھا ہوا تھا۔ اس کے پیچھے انٹیلیجنس یونٹ کا لیڈر کیپٹن باسط موجود تھا۔ ابراہیم نے پرس، جوتوں اور بستر کے نیچے رکھے ایک پرانے بیگ کو غور سے دیکھا اور پھر بولا، یہ بیگ اوپن کرو۔ کپتان باسط نے دستانے پہن کر بیگ کھولا تو اندر سے ایک سیاہ رنگ کی چھوٹی سی چپ نکلی جو بظاہر معمولی لگتی تھی، مگر جیسے ہی باسط نے اسے ریڈر میں ڈالا، اسکرین پر ایک فولڈر کھل گیا جس پر لکھا تھا اندرونی نقشے اور نام۔ اس کے اندر ایک کاغذی فائل بھی موجود تھی جس کے صفحے پر ایک نشان بنا ہوا تھا، جیسے کسی خنجر کے ساتھ ایک دائرہ بنایا گیا ہو اور نیچے ایک مختصر کوڈ درج تھا۔ ابراہیم کی سانسیں تھم گئیں۔ یہ وہی علامت تھی جو ایک پرانے انٹیلیجنس کیس میں دیکھ چکا تھا، ایک بین الاقوامی خفیہ تنظیم کی علامت جو صرف اشاروں، مہروں کے نشانات سے بات کرتی تھی۔ ابراہیم اس علامت میں کھویا ہوا تھا کہ کیپٹن باسط نے درمیان میں کہا، سر یہاں ایک فون بھی ہے جس میں انٹرنیشنل سم لگی ہے۔ مزید تلاشی لینے پر ایک پرانے گودام کا ایڈریس بھی لکھا ہوا ملا۔ رات کے 2 بجے ابراہیم، باسط اور انٹیلیجنس ٹیم کے کچھ افسران بغیر سائرن، بغیر وردی، سیاہ گاڑیوں میں خاموشی سے اس گودام کی طرف بڑھے۔ جب وہ گودام کے باہر پہنچے تو باہر سے وہ جگہ ویران اور گرد آلود تالا لگی ہوئی تھی، جیسے برسوں سے بند ہو۔ مگر جب ابراہیم اپنی ٹیم کے ساتھ اندر گیا اور تفتیش کی تو ایک ٹیبل پر مائکرو ریسیور، جبکہ کچھ الیکٹرانک آلات اور چھوٹی چھوٹی ریکارڈنگ ڈیوائسز چھپی ہوئی ملیں۔ ایک ڈیوائس کی فائل چلائی گئی تو ابراہیم کے ایک پرانے ملازم کی آواز گونجنے لگی، یوسف۔ ابراہیم کی پلکیں ایک لمحے کو ساکت ہو گئیں۔ یہ تو میرا بہت پرانا ملازم ہے۔ ابراہیم آہستہ سے کرسی پر بیٹھ گیا، تھکا ہارا، جیسے اپنوں کے ہاتھوں دھوکہ کھا کر بکھر گیا ہو۔ یوسف،
اس کا قابل اعتماد آدمی جس کے ہاتھوں میں روزمرہ کی فائلیں اور اہم دستاویزات جاتی تھیں۔ ایک افسر جو دروازے کے پاس خاموش کھڑا تھا آہستہ سے بولا، یہ تو اندر کی سازش ہے۔ ابراہیم نے سر جھکا کر کہا، اپنے غیروں سے زیادہ تکلیف دے جاتے ہیں جن سے نکل پانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ رات بہت گزر چکی تھی مگر ابراہیم کی آنکھوں میں اب تک وہ منظر گھوم رہا تھا۔ یوسف کی خاموشی، اس کا چہرہ اور اس کی آنکھوں میں چھپی وہ سرد مہری، وہ اپنا قریبی ہو کر ابراہیم تراورے کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانے جا رہا تھا۔ مگر آخر کیوں؟ اب اس کیوں کا جواب صرف یوسف ہی دے سکتا تھا۔ اب تک جو کچھ سامنے آیا تھا وہ محض ایک چھوٹا سا حصہ تھا۔ اصل مصیبت تو وہ کمپنی تھی جس نے یوسف جیسے شخص کو پلٹنے پر مجبور کر دیا تھا، جو ابھی بھی کہیں چھپی ہوئی تھی۔ یوسف کے فون اور لیپ ٹاپ کی تفتیش میں ایک مخصوص کوڈ بار بار سامنے آ رہا تھا۔ برکینا فاسو کی انٹیلیجنس ٹیم نے جب اس کوڈ کو کھولا تو 230 فائلوں میں کچھ بینک ٹرانزیکشن سامنے آئیں، کچھ ایسے اکاؤنٹس جن کا تعلق آف شور کمپنیوں سے تھا اور جن سے یوسف کو بہت زیادہ رقم بھیجی جا رہی تھی۔ انہی میں سے ایک اکاؤنٹ پر ابراہیم کی نظر جم گئی۔ حسن، یہ نام ابراہیم کے ذہن میں کسی پرانی یاد کی طرح گونجا۔ حسن وہی شخص تھا جس نے چند سال پہلے ایک بین الاقوامی اجلاس میں ابراہیم کی پالیسیوں پر کھل کر تنقید کی تھی۔ اس وقت وہ ایک غیر ملکی سرمایہ کاری کمپنی کا نمائندہ تھا جو چاہتا تھا کہ افریقہ کے قدرتی وسائل پر کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہو۔ ابراہیم نے اس وقت ان کے مطالبات کو سختی سے مسترد کر دیا تھا۔ اب وہی شخص ایک نئے نام، نئے چہرے اور نئے حربوں کے ساتھ واپس آیا تھا۔ اب یہ کہانی نہ جانے کہاں جا رہی تھی۔ جتنا ابراہیم اس کیس کو سلجھا رہا تھا اتنا ہی یہ معاملہ الجھتا جا رہا تھا۔ ایک سرا ہاتھ آتا تو دوسرا کھسک جاتا۔ معلوم نہیں اس کہانی میں اور کتنے راز چھپے تھے۔ ابراہیم نے انٹیلیجنس چیف کو حکم دیا کہ فوراً اس کمپنی پر چھاپا مارا جائے۔ ٹیم مکمل خاموشی سے رات کے اندھیرے میں اس دفتر تک پہنچی۔ سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر تھی۔ لگتا تھا جیسے کسی نے پہلے ہی سب کچھ ہٹا دیا ہو، جیسے ان کے آنے سے پہلے ہی اطلاع پہنچ گئی ہو۔ مگر تفتیش کے دوران تہخانے میں انہیں ایک خفیہ کیمرہ ملا۔ کیمرہ چھوٹا تھا، جہاں کچھ ڈیوائسز، لیپ ٹاپ اور دیوار پر لگی تصاویر تھیں۔ انہی میں سے ایک تصویر فاطمہ تراورے کی بھی تھی جس پر لال رنگ سے ایک کراس کا نشان لگا ہوا تھا۔ ابراہیم وہ دیکھ کر جیسے ساقط ہو گیا ہو۔ اب سازشیں صرف ملک تک محدود نہیں رہی تھیں، یہ اس کے گھر، اس کی زندگی اور اس کے دل تک پہنچ چکی تھی۔ جب لیپ ٹاپ کھولا گیا تو اس میں ڈینیل حسن کی ایک ویڈیو موجود تھی جس میں اس نے سیدھے ابراہیم تراورے کو مخاطب کر کے کہا، تم جتنا چاہو مزاحمت کر لو ابراہیم، لیکن ہم تمہیں تخت سے اتار کر ہی دم لیں گے، چاہے کچھ بھی کرنا پڑے۔ یہ ویڈیو ایک آخری دھمکی تھی۔ اس کے ساتھ ایک مکمل رپورٹ بھی تھی جس میں یوسف، کوثر اور چند دیگر افراد کے نام بطور سہولت کار درج تھے۔ ابراہیم خاموش بیٹھا رہا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اس نے فیصلہ کر لیا، اب نہ صرف ان سب کو قانون کے کٹہرے میں لائے گا بلکہ ان سازشوں کی جڑ کو بھی جڑ سے اکھاڑ پھینکے گا۔ ابراہیم تراورے جو ملک پر ایک خراش تک برداشت نہیں کرتا تھا، اب دشمن اس کے گھر تک آ پہنچے تھے۔ رات کے دوسرے پہر جب ابراہیم گودام سے باہر نکلا تو اس کے ہاتھ میں ایک فولڈر تھا، وہ فائل جو ہر راز، ہر حقیقت، ہر بحروب کو بے نقاب کرنے والی تھی۔ ابھی وہ گاڑی کے قریب ہی پہنچا تھا کہ کیپٹن باسط جلدی سے آیا اور سرگوشی کی۔ سر، یوسف ہتھیار ڈالنے کو تیار ہے، وہ وعدہ معاف گواہ بننا چاہتا ہے۔ ابراہیم ایک لمحے کے لیے ساکت اور خاموش ہو گیا۔ وہ خود آیا ہے؟ ابراہیم کی آواز میں بے یقینی تھی۔ جی سر، اپنی مرضی سے۔ اسی لمحے جیسے سارا بوجھ ابراہیم کے دل سے اتر گیا ہو، مگر وہ مسکرایا نہیں۔ شاید وہ اس کھیل سے تھک چکا تھا جس کے ہر پہلو میں ایک نیا راز چھپا تھا۔ جب یوسف کو انٹروگیشن روم میں لایا گیا تو اس کے چہرے پر شرمندگی اور شکست واضح تھی۔ ابراہیم اس کے سامنے آیا اور بغیر کچھ کہے کرسی پر بیٹھ گیا۔ یوسف نے ہچکچاتے ہوئے کہا، میں نہیں چاہتا تھا کہ بات یہاں تک پہنچے، مگر وہ لوگ مجھ پر دباؤ ڈال رہے تھے۔ میری فیملی کو جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی اور پھر مجھے مجبوراً ہار ماننا پڑی۔ ابراہیم کی نظریں اس کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں، جیسے وہ دیکھ رہا ہو کہ کیا اب وہ سچ بول رہا ہے یا نہیں۔
मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस एक मौका दीजिए ताकि सच बोलकर शायद कुछ दुरुस्त कर सकूं। फिर यूसुफ ने अपनी जेब से एक छोटा सा पेन ड्राइव निकाला जो उसने गिरफ्तारी के बाद भी छुपा कर रखा हुआ था। इसमें वो तमाम रिकॉर्डिंग कॉल्स और फाइल्स हैं जिनसे कौसर, हसन और उनके सहूलतकार जुड़े हैं। मैं वादा करता हूँ अदालत में सब कुछ तस्लीम करूँगा, बस बदले में मेरी फैमिली की हिफाजत कीजिए। इब्राहिम ने वो पेन ड्राइव लिया, चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, अगर तुमने वाकई दिल से तौबा की है तो अल्लाह माफ़ करने वाला है और हम तुम्हें वादा माफ़ गवाह बनाएंगे। इस तरह तुम्हारी सज़ा कम हो जाएगी और मैं वादा करता हूँ कि अगर तुम अदालत में सब कुछ बता दोगे तो मैं तुम्हारी फैमिली की हिफाजत करूँगा। इब्राहिम की बात सुनकर यूसुफ के चेहरे पर पहली बार सुकून की झलक नज़र आई थी। उसी रात वो तमाम सबूत आर्मी के हवाले कर दिए गए और अगली सुबह कौमी अदालत में एक मुकम्मल मुकदमा दायर किया गया। जब अदालत का दिन आया तो कमरे अदालत खचाखच भरा हुआ था। सहाफ़ी, वकला, बैनुल अक़वामी जर्नलिस्ट और वो आम लोग जो इस मुकदमे को सिर्फ एक कत्ल की साजिश नहीं बल्कि कौमी वक़ार का मुकदमा समझते थे। इब्राहिम तरावरे, यूसुफ, कैप्टन बासित, फातिमा और दीगर गवाह अपने अपने वक्त पर गवाही देते रहे। जब यूसुफ अदालत के रूबरू आया तो सन्नाटा छा चुका था। वो बोलता रहा जबकि हर तरफ खामोशी छाई रही। हाँ, मैं मुजरिम हूँ, मगर मुझसे बहुत कुछ ज़बरदस्ती करवाया गया। जानता हूँ आप सब मुझे मुल्क और मिल्लत का गद्दार समझ रहे होंगे, मगर मेरा यकीन कीजिए ये सब कुछ मैंने दबाव में आकर किया। मैं अपनी गलती तस्लीम करता हूँ और ये तमाम बातें इस बात का सबूत हैं कि ये साजिश एक मुनज़्ज़म बैनुल अक़वामी जाल थी जिसका मकसद इब्राहिम तरावरे को हटाना और अफ्रीका के वसाइल पर कब्ज़ा करना था। अदालत तमाम शवाहिद, गवाहियों और एतराफ़ात की बुनियाद पर फैसला सुनाती है। कौसर उर्फ नैना हार्पर एक गैर मुल्की एजेंट, रियासती बगावत और कत्ल की साजिश की मुजरिम है। उसे उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है। डैनियल हसन जो बैनुल अक़वामी मुदाखलत का सरगना था, उसे आलमी कानून के तहत गिरफ्तार किया जाएगा। यूसुफ को वादा माफ़ गवाह करार देकर रियायत दी जाती है। अदालत के कमरे में जैसे एक बोझ हल्का हो गया हो। फातिमा ने खामोशी से सजदे शुक्र अदा किया। इब्राहिम ने अपने हाथ जोड़े और नज़रें आसमान की तरफ उठा दी। कोर्ट रूम से बाहर आकर इब्राहिम ने फातिमा के बराबर खड़े होकर उसका हाथ थामा और कहा, मैं जानता था कि तुम फिसल सकती हो, मगर मुझे यकीन था कि तुम लौट आओगी। और आज हम सिर्फ एक चाल से नहीं बचे, बल्कि हमने अपनी मोहब्बत को दोबारा पा लिया। हमारी जंग ख़त्म हुई, अब वक्त है एक नई ज़िंदगी शुरू करने का। वादा करो आइंदा कुछ भी हो जाए तुम सब कुछ मुझे बताओगी, खुद को मुसीबत में नहीं डालोगी। तो फातिमा ने हाँ में सर हिला दिया। अब उनके दरमियान न कोई शक बाकी था, न कोई साजिश, न कोई खुफिया एजेंट। दोस्तों, यूं एक मामूली गलतफहमी ने एक मजबूत रिश्ते को कमज़ोर करने की पूरी कोशिश की, मगर तरावरे की खामोशी, सब्र उस तूफान को ठंडा कर दिया। उसने इल्ज़ाम का जवाब इल्ज़ाम से नहीं दिया, बल्कि समझदारी से मामले को सुलझाया। क्योंकि असल मर्द वही होता है जो गुस्से में भी होश से काम ले और बीवी की आंखों में उतरने वाले शक को मोहब्बत से धो डाले। इस कहानी से हमें यह भी मालूम होता है कि इब्राहिम तरावरे एक अच्छा सदर होने के साथ साथ एक बहुत खूबसूरत शोहर भी हैं। इब्राहिम कहते हैं कि ज़िंदगी में हर रिश्ता आजमाइश से गुजरता है, मगर कामयाब वही होते हैं जो एक दूसरे को सुनने और समझने का हौसला रखते हैं। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके रिश्ते मजबूत हों तो कभी भी फौरी फैसले ना करें और मर्द हो या औरत, दोनों को एक दूसरे की नीयत पर भरोसा रखना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट्स में बताएं कि आपके ख्याल में रिश्ते को बचाने में किसकी जिम्मेदारी ज़्यादा होती है, और आपसे ये भी कहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही और हकीकत से जुड़ी कहानियाँ आप तक पहुँचती रहें।